औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो नाज़रीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फ़ज़ल से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा बीमारियों से महफूज फरमाए, तमाम तंगियों से दूर फरमाए, आफ़तों मुसीबतों से दूर रखे और तमाम दिली मुरादें पूरी फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन, आज इस वीडियो में आपको बहुत ही पावरफुल आप कह सकते हैं कि इससे कोई आगे जो है ना वजीफ़ा नहीं हो सकता। बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। आप अगर कर लेते हैं, यानी कि एक, मैं आपको बताती हूँ कि ऐसा ये ताकतवर अमल है कि 1 लाख का जो मालिक है वो करोड़ों का मालिक बन जाएगा। यानी कि मैं आप अपने बारे में ये बताया हुआ कि 1 लाख की भी मैं मालिक नहीं थी और आज अल्लाह ताला ने मुझे चंद सालों में करोड़ों का मालिक बना दिया है। ठीक है। और नाज़रीन, ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि ये मैं आपको खुद बताती हूँ, ये मैंने खुद आजमाया है और मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ पाया है इससे। रूहानियत जो है ना वो भी, यानी कि मेरे साथ, यानी कि रूहानियत भी जो है ना वो मामला भी ठीक हो गया। यानी कि मैं चाहती थी कि अल्लाह ताला जो है ना, अल्लाह ताला के मैं ज़्यादा करीब हो सकूं। आपको पता है, जो अल्लाह ताला के ज़्यादा करीब होना चाहता है तो वो सबसे पहले जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करेगा, उनकी इताअत करेगा तो वो अल्लाह ताला के करीब हो सकता है। तो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं करता, जो उनसे मोहब्बत नहीं करता, वो अल्लाह के नज़दीक कभी नहीं हो सकता। क्योंकि देखिए, अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि जिसने मेरे नबी की इताअत की, गोया उसने मेरी इताअत की। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है वो मुझसे मोहब्बत करता है। तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बगैर जो है ना हम कुछ भी नहीं है। तो नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का हम कैसे इजहार कर सकते हैं, उनके साथ उनकी मोहब्बत हम कैसे हासिल कर सकते हैं, हम कैसे अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल कर सकते हैं। तो ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। वो वजीफ़ा किसका है? दुरूद इब्राहीम का। नाज़रीन, ये जब आप कुछ तादाद में, यानी कि इसको पढ़ना शुरू कर देते हैं रूटीन में, यानी कि आप इसको जब पढ़ना शुरू कर देते हैं तो आपके जो अंदर के जंग मैल, यानी कि आपकी जो ना, जो आपका नफ्स होता है, यानी कि आपकी ख्वाहिशात होती हैं, वो अंदर से, यानी कि आपके नफ्स की गुलाम नहीं रहती। यानी कि हम अल्लाह ताला के ताबिया कर देते हैं उसको, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबिया कर देते हैं। उनके, यानी कि सुन्नतों के मुताबिक चलते हैं, उनकी अहादीस के मुताबिक चलते हैं। हम ये देखते हैं हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए क्या फरमाया है। ठीक है, हमने उन्हीं की ज़िंदगी को फॉलो करना है, वो हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। ठीक है। तो जो उनकी, यानी कि बातों पे अमल करना शुरू कर देता है, उनकी तरीक़ों पे अमल करना शुरू कर देता है, तो उनसे फिर क्या हो जाता है, दिली लगाव हो जाता है, मोहब्बत पैदा होना शुरू हो जाती है। अब देखिए, मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। आप अपने दोस्तों में से किसी के साथ आपकी बहुत अटैचमेंट है ना, आपको वो जो बात कहता है उसकी मानते हैं। ठीक है। आप वो उसकी हर बात मानते हैं ना, तो वो देखिए आहिस्ता आहिस्ता क्या उसके मुश्किल वक्त में काम आते हैं, हाँ उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं। तो वो क्या होता है, कुछ अरसे बाद ना, यानी कि वो आपका जो ना उसके साथ प्यार हो जाता है, उसकी भी आपके साथ प्यार लगन हो जाती है, एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। तो फिर अगर आपको कोई मुश्किल वक्त आता है, तो अगर आप उससे कोई बात मनवाना चाहते हैं या आप अपना कोई काम करवाना चाहते हैं, तो वो आपका जो ना काम मिनटों में, सेकंडों में करेगा। तो नाज़रीन, इसीलिए ये मैं बताना चाह रही हूँ आपको कि जब मैं ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेती हूँ या दुरूद पाक, तो मेरी कैफ़ियत जो है ना वो कुछ और ही हो जाती है। यानी कि मैं, लगता है कि जैसे मैं अपने आप में नहीं हूँ। तो नाज़रीन, ये तब ऐसे होता है कि जब आप कसरत से दुरूद शरीफ को जो है ना पढ़ना शुरू कर देते हैं, इसका ज़िक्र करते हैं, हर वक्त करते हैं, सुबह शाम आप गिनती कर लें और चलते फिरते जो है ना वो वैसे पढ़ते रहें जब आपका ज़हन फ्री हो। तो नाज़रीन, बिलीव करें, इतनी ज़्यादा मुश्किलात भी देखी हैं, बहुत ज़्यादा, और अपने हर मसले को मैंने इस दुरूद शरीफ से जो है ना मैंने मदद मांगी है और अल्हम्दुलिल्लाह हर दुआ कबूल हुई। कोई ऐसी दुआ नहीं रही जो कबूल नहीं हुई और अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक मुतमिन ज़िंदगी गुजार रही हूँ। तो नाज़रीन, ये बिलीव करें, मैं 1 लाख की भी मालिक नहीं थी। कुछ चंद साल पहले 1 लाख की भी मालिक नहीं थी। मैंने अपनी हर जो हाल, अपनी ज़रूरत अल्लाह ताला के हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता देकर दुआएँ मांगी हैं। मैंने दुरूद पाक को कसरत से, यानी कि पढ़ा है
اور میں نے یعنی کہ ڈیلی جو تھی میں صبح شام بھی جو 3 تسبیحاں کرتی تھی اور دن میں بھی پڑھتی رہتی تھی، اور بہت زیادہ میں نے یعنی کہ درود شریف کو پڑھا ہے۔ اور میں نے پہلے آپ کو ویڈیو میں بتایا بھی ہے کہ الحمدللہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا شرف بھی نصیب ہوا ہے، اور میں پھر خواہشمند ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے پھر یعنی کہ دیدار نصیب فرمائے اور میں آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ مبارک پہ حاضری دوں۔ ناظرین، یہ ساری باتیں آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کوئی زیادہ وظائف نہیں کرنا چاہتے تو آپ صرف کیا کریں، درود ابراہیم پڑھ لیا کریں، ٹھیک ہے؟ صبح و شام آپ نا اپنا ایک بنا لیں کہ آپ نے 2 تسبیحاں کرنی ہیں، 3 کرنی ہے، ہر شام کو سوتے وقت بھی آپ بنا لیں کہ میں نے 2 تسبیحاں کرنی ہیں، 3 تسبیح کم از کم جو ہے نا آپ صبح جو ہے نا وہ 313 مرتبہ صبح اور 313 مرتبہ جو رات کو، اور دن میں بھی جب آپ چلتے پھرتے جو ہے نا پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ میں آپ کو گارنٹی سے کہتی ہوں کہ چند دنوں میں آپ کو جو ہے نا آپ کا جو دل ہے نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے اتنا شرشار ہو جائے گا نا کہ اللہ تعالیٰ سے آپ جو بھی مانگیں گے نا، جو بھی مانگیں گے آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ آپ کے ذہن میں کوئی بات آ رہی ہوگی نا تو وہ پہلے پوری ہو جائے گی۔ آپ سوچ رہے ہیں نا کہیں ایسا ہو تو وہ دیکھیں ابھی چند ہی سیکنڈ بعد ویسا ہوگا۔ آپ جو دعا مانگیں گے، جو آپ کو لگ رہا ہے نا کہ ناممکن ہے، وہ آپ کہہ دیں گے نا کہ یہ ایسا ہی ہوگا تو وہ ویسا ہی ہوگا۔ وہ کس کی وجہ سے کہ درود پاک آپ نے پڑھا ہے، آپ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت پیدا ہو گئی ہے، یعنی کہ روحانیت جو دل سے ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف آپ کا متوجہ ہو چکا ہے، اور ایک ریلیشن پیدا ہو جاتا ہے۔ جب آپ دیکھیں نا کسی کو کثرت سے یاد کرتے ہیں تو وہ آپ کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ تو جو مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود پاک بھیجتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے کبھی تنہا نہیں چھوڑتے، اس کی دعا جو نا خود اللہ تعالیٰ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس بندے کی دعا سن لے۔ کرنا تو سارے کام ہمارے اللہ تعالیٰ نے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اگر آپ مانگیں گے نا تو آپ کی جلدی دعائیں قبول ہوں گی۔ کیونکہ آپ دیکھیں نا کہ جب اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ جب میرے نبی کی اطاعت کرو گے، اس سے محبت جو کرتا ہے وہ مجھ سے کرتا ہے، تو پھر ہمیں کیوں نہیں طریقہ آ رہا نا مانگنے کا؟ ہمیں سمجھ نہیں ہے۔ تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کسی کے پیچھے لگ جائیں آپ، انشاءاللہ آپ کے سارے بگڑے ہوئے کام سدھرنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کو جتنا جو کچھ چاہیے وہ اسی طریقے سے آپ کو ملے گا۔ ہاں جی، یہ اگر آپ کہیں کہ جو نہیں اس طرح کرتے، جو ذکر و اذکار نہیں کرتے، ان کو بھی مل رہا ہے، پھر یہ تو آپ دیکھیں نا اس کا جواب بھی ہے میرے پاس۔ یہ دیکھیں جتنے منکر ہیں اسلام میں نہیں ہے، جو دوسرے مذاہب کے، ان کو بھی تو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے نا، دے تو صبر کو رہا ہے اللہ تعالیٰ، لیکن یہ ہے کہ نامہ اعمال میں چیزیں یہ ساری لکھی جانی ہیں کہ اللہ کے جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، کون کس طرح لگا ہوا ہے، آخری نبی کو کیوں نہیں مانا۔ کام تو اس دنیا میں تو ان کو سب کچھ مل جائے گا، لیکن ان کو آخرت میں کچھ نہیں ملنے والا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ تو پھر ہمیں کیا ہے کہ ہمیں دنیا میں بھی جنت چاہیے، ہمیں آخرت میں بھی جنت چاہیے، تو وہ اسی طریقے سے ہمیں ملے گی۔ تو ناظرین، یہ بہت ہی آسان ایک وظیفہ ہے اور طریقہ بھی ہے سب کچھ پانے کا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت پیدا کریں، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا ان کی سفارش کروائیں۔ آپ کی کبھی بھی کوئی جو ہے نا دعا ایسی نہیں ہوگی جو قبول نہ ہو۔ آپ کو یعنی کہ آپ اپنے ذہن میں کچھ ہونا ہے نا تو آپ کے ذہن میں پہلے سے باتیں آنا شروع ہو جائیں گی کہ یہ کہیں ایسا نہ ہو جائے، آپ بچ جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بچائے گا۔ اگر کچھ یعنی کہ ہو جانا ہے کام تو وہ بھی آپ کے ذہن میں پہلے سے آنا شروع ہو جائے کہ یہ ہو جائے گا، تو وہ انشاءاللہ ہوگا۔ تو وہ کس طرح؟ یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور عشق کریں۔ تو الحمدللہ یہ میں نے درود پاک ہی پڑھا ہے، درود ابراہیم پڑھا ہے کہ الحمدللہ میں یعنی کہ مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہے، میں ایک مطمئن زندگی گزار رہی ہوں۔ یہ بہت سارے لوگ ایسے تھے جن کے پاس بہت زیادہ، چلو میں نے تو کروڑوں کو کہا ہے کہ اللہ نے مجھے مالک بنایا تھا، جن کے پاس اربوں خربوں بھی ہیں وہ لیکن پریشان حال ہیں، وہ ایک مطمئن زندگی نہیں گزار رہے۔ تو پھر صرف پیسے کے ساتھ ہی نہیں نا آپ خوشحال رہ سکتے ہیں، نا مطمئن زندگی گزار سکتے ہیں۔ تو اس لیے کہ آپ کو کوئی بھی جو ہے نا مسئلہ ہے، مسائل ہے، تو آپ درود ابراہیم پڑھنا شروع کر دیں، محبت سے پڑھیں۔ جب آپ کچھ دن پڑھیں گے آپ کی خود ہی لگن پیدا، شوق پیدا ہوگا، روحانیت جو ہے نا آپ پر طاری ہونا شروع ہو جائے گی، کشف ہوگا، یعنی کہ آپ کی جو ہے نا آپ کی ایک نسبت جو ہے نا سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب پیدا ہوگی نا تو پھر آپ کی غم جو ہے نا وہ کوئی آپ کے غم نہیں رہ جائیں گے، آپ کی پریشانیاں کوئی پریشانیاں نہیں رہیں گی، ہر چیز کا حل ایسے ہوگا، آپ کو محفوظ کر لیا جائے گا، آپ کی ہر چیز جو ہے نا آپ کو یعنی کہ
یعنی کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتی کہ مجھے بتانا نہیں آ رہا کہ اس وظیفے کا اس کا کیا کمال ہے درود پاک کا، جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رہ جاتی ہے۔ آخر میں بس یہی کہوں گی کہ آپ درود شریف کو، جن کو مسائل ہیں، بیمار ہیں، آپ کے مسائل ہیں، رزق کی کمی ہے، بچوں کے معاملات ہیں، شادیوں کے مسئلے ہیں، جابز کے ہیں، کاروبار کے ہیں، سب سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل پہ نیو تو سبسکرائب کر لیں۔ اب مجھے اجازت ملتے ہیں کہ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔